بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اس نشست میں انشاءاللہ سورة الواقعہ کی آیت نمبر 17 کی تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمين نے ارشاد فرمایا، يطوف عليهم ولدان مخلدون. يطوف عليهم ولدان مخلدون، اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے یہ جو طبقہ ہے اہل جنت کا، جو دو طبقے ہیں، ایک اصحاب المیمنہ اور ایک السابقون، السابقون کو جو نعمتیں اللہ رب العالمین کی طرف سے عنایت کی جائیں گی، فی جنات النعیم، پھر اس کے بعد جو ہے ثلت من الاولین وقلیل من الآخرین کے بعد اللہ نے کہا علی سرر موضونہ متکئین، متکئین علیہا متقابلین. یہ جو متقین علیہ وہ خود ایک نعمت ہے، متقابلین وہ مستقل ایک نعمت ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یطوف علیہم ولدان مخلدون. یطوف علیہم یعنی آمد و رفت، چہل پہل، ارد گرد گھومنا. یطوف علیہم ولدان مخلدون یعنی کم سن چھوٹی عمر کے جو بچے ہیں ان پر ہمیشہ جو چھوٹے ہی رہیں گے بچے وہ مخلدون، اور یہ جو السابقون ہیں اہل جنت کا جو اعلیٰ طبقہ ہے ان کی خدمت میں وہ ہمیشہ مصروف رہیں گے، ان کے لیے چاروں طرف رہیں گے، ان کے لیے جو ہے بہت ساری اللہ رب العالمین کی جو جنت کی نعمتیں ہیں وہ ان تک پہنچاتے رہیں گے، ان کی خدمت کرتے رہیں گے. تو یہ اس آیت کریمہ کا معنی مفہوم ہے. یہ جو آیت کریمہ ہے یطوف علیہم ولدان مخلدون، ایک ایک اس کا جز لیتے ہیں پھر اس کی تفسیر معلوم کرتے ہیں انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یطوف علیہم یعنی یہ جو عربی زبان میں یطوف ہے اس کے جو بنیادی حروف ہیں الطا والواو والفا، یہ جو تین حروف ہیں اس کا بنیادی معنی کیا ہے؟ اس کا بنیادی معنی جیسا کہ ابن فارس نے کہا رحمہ اللہ معجم مقاییس اللغہ میں کہ دوران الشیء، دوران الشیء علی الشیء وان یحف به، یہ انہوں نے بنیادی طور پر معنی بتایا ہے. یہ بنیادی معنی معلوم کر لیں گے تو اس سے ملتے جلتے جتنے الفاظ قرآن میں، احادیث میں اور عام عربی زبان میں جو مستعمل ہیں سمجھنے میں بڑی مدد ملے گی. دوران الشیء علی الشیء، کسی چیز کا کسی چیز کے گرد گھومنا، اور دوسری چیز کیا ہے وَأَنْ يَحُفَّ بِهِ، اس کو ڈھانپ لے، اس کو ڈھانک لے، اس کو پوری طرح کور کر دے. یہ بنیادی طور پر اس کا معنی ہے. ہم کہتے ہیں بیت اللہ کا طواف کرنا، وہ عمل بتا رہا ہے کہ جو ہے کعبۃ اللہ کو چاروں طرف سے مطلب کیسے جو ہے مطلب گھیر لیا جاتا ہے. دوران الشیء علی الشیء، ایک چیز کا دوسری چیز کی طرف گھومنا. اسی طرح سے ہم کہتے ہیں اردو زبان میں بھی استعمال کرتے ہیں اور عربی زبان کا وہ لفظ ہے الطوفان. اللہ نے سورۃ الاعراف میں کہا فارسلنا علیہم الطوفان، چاہے وہ پانی کا معاملہ ہو چاہے وہ ہوا کا معاملہ ہو، جو یعنی ایک طرح سے سب کو گھیر لیتی ہے، اپنے گھیراؤں میں لے لیتی ہے اور ڈھانپ لیتی ہے سب کو، اس عمل کی وجہ سے ہی اسے طوفان کہتے ہیں، اس میں تھوڑی شدت بھی ہوتی ہے. اس طرح کے متعدد الفاظ ہیں. بس ایک بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں تفصیل میں جائے بغیر، بس اشارہ، آپ جا کے تاریخی کتابوں میں دیکھ لیں. مکہ کے جنوب میں جو علاقہ ہے، جنوب مشرق میں، طائف معروف علاقہ، قدیم علاقہ، اس کو جو نام پڑا ہے طائف، اور اس میں جو قبیلہ آباد ہوا بعد میں جن کو بنو ثقیف کہتے ہیں، ثقیف، تو انہیں ثقیف کیوں نام پڑا، ثقافہ سے ثقیف کیوں نام پڑا، اور جو طائف جو وہ اس علاقے کا نام ہے طائف کیوں پڑا وہ بھی دیکھ لیں، بہت ہی دلچسپ ہے. میں بھی جاؤں گا نہیں کیونکہ وہ ہماری تفسیر سے نہ تعلق ہے اور نہ ہی ہمارے موضوع سے اس کا تعلق ہے، بس بتانے کے لیے میں آپ کو.
تو یہ جو متعدل الفاظ ہیں یہ اسی سے ملے جلے الفاظ ہیں. ایک جماعت ہے, جماعت کے لیے قرآن نے تقریباً 10 سے زائد الفاظ استعمال کیے ہیں. ان میں سے ایک کلمہ آتا ہے طائفۃن, فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃن لیتفقہوا فی الدین. طائفہ سورۃ التوبہ کے اواخر میں ہے. طائفہ کس طرح کی جماعت کو کہتے ہیں؟ یعنی کوئی نظریہ ہو, کوئی موقف ہو اور اس موقف کو اپنانے والے, یعنی ایک ہی موقف کے ارد گرد جو لوگ گھومتے ہیں انہیں اسی جماعت کے لیے عربی زبان میں طائفہ کہا جاتا ہے, فکری اعتبار سے. بہرحال تو یہ سب متعدد الفاظ ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اس لفظ کو متعدد مقام پر استعمال کیا ہے. جیسے کہ آپ دیکھو سورۃ القلم میں اللہ نے کہا فطاف علیہا طائف من ربک وہم نائمون. فطاف علیہا طائف, کیا ہے وہ طائف؟ وہ وہی ہے کہ جو ایک زوردار ہوا, ایک وہ ہوا جو ان کی پوری کھیت کو تباہ کر کے رکھ دی, پوری فصل ختم کر کے رکھ دی. تو اللہ رب العالمین نے یہی لفظ اس کے لیے استعمال کیا, دوران الشیء علی الشیء. حتیٰ کہ دیکھیے انسان کو جو شیطان گمراہ کرتا ہے, جو اس پر حملہ کرتا ہے, اس کا دشمن ہے چاروں طرف سے, اس کے دل میں وسوسے پیدا کرتا ہے, نیکی کے راہ میں اس کے لیے آڑ بن جاتا ہے, آ کے بیٹھ جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الاعراف کے اواخر میں ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا. سورۃ الاعراف کا ابتدائی حصہ اٹھا کے دیکھیے, انسان کو اللہ نے پیدا کیا, اس وقت شیطان نے ان کے ساتھ کیا کیا, آدم علیہ السلام کے ساتھ کیسے ان کو ورغلایا, کیسے جنت سے نکالا, اور پھر جو ہے مطلب اس کی ساری خطرت کو اللہ نے بیان کیا. تو آخر میں کیا فرمایا اس سورے کے آخر میں, ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا. طائف من الشیطان, یعنی شیطان کی طرف سے جو اس کا جو حملہ ہوتا ہے, اس کا جو فکری اعتبار سے جو وسوسے پیدا کرتا ہے تو گویا کہ گھیر لیتا ہے ایک انسان کو وہ. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ طائف من الشیطان تذکروا فإذا هم مبصرون. تو بہرحال میں وہ لفظ کے سلسلے میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا, یہ لفظ قرآن مجید میں متعدد مقامات پر استعمال ہوا ہے اسی معنی میں. بہرحال تو یہ جو بچے ہیں, کمسن بچے ہوں گے جو جنت میں, وہ کون ہوں گے آگے بتاؤں گا بإذن اللہ تعالیٰ, کہ وہ جو بچے ہوں گے السابقون کی خدمت میں, ان کے لیے آسانی پیدا کرنے میں, ان کے لیے کھلانے پلانے میں, ان کے چاروں طرف وہ گھومتے رہیں گے, ہمیشہ مصروف عمل رہیں گے. اللہ رب العالمین نے یہ جو لفظ استعمال فرمایا کہ یطوف علیہم ولدان مخلدون, اس سلسلے میں ابن عاشور نے بہت دلچسپ بات کہی رحمہ اللہ. یعنی چونکہ قرآن مجید عربی زبان میں ہے تو عربی زبان کی میں جو الفاظ ہیں, جو اسالیب ہیں, اس میں جو گہرائی ہے, اور اہل عرب اس کو جو اپنے جس طرح سے اپنے لیے استعمال میں لاتے ہیں اس کو سمجھنا بھی بہت معنی رکھتا ہے. یہ تو کہ یطوف کو اس سلسلے میں انہوں نے کہا کہ اس سے یہ بات لازم آتی ہے کہ وہ جو بچے ہوں گے یعنی ہمہ وقت مصروف رہیں گے, ان کی چہل پہل رہے گی, یعنی ملازمت للشیء, کسی چیز سے متعلق جو ہے وہ چمٹ کر کے رہیں گے, ہمیشہ وہی کام رہے گا ان کا. یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ جو ہے دیکھیں ادھر نظر ڈالیں ادھر نظر ڈالیں, کوئی ہے کیا دیکھے تو بلاؤ, جیسا ہمارے پاس ہوتا ہے دنیاوی اعتبار سے, ایسا معاملہ ہی نہیں ہوگا. یعنی وہ اتنی آسانی والی بات ہوگی کہ وہ لفظ بتا رہا ہے کہ یطوف علیہم, یعنی جو ہے 24 گھنٹے, یعنی ہمہ وقت جو زندگی کا جو وقت ہے, جو زندگی جو جنت میں جو گزرنے والی ہے, ہمہ وقت یہ لوگ وہاں پر رہیں گے اللہ رب العالمین کی طرف سے, اور ان کے لیے جو ہے مصروف خدمت رہیں گے بإذن اللہ تعالیٰ. یطوف علیہم ولدان مخلدون, یہ جو ولدان ہیں ولدن کی جمع ہے, ولدن کی جمع ولدان, ولدان, اور جو ہے ولید کی جمع بھی آتی ہے. یہ ولدن کے معنی کیا ہیں یہاں پر ولدان کے معنی, جیسے کہ اللہ رب العالمین نے اسی آیت کریمہ کو سورۃ الطور میں بیان فرمایا ویطوف علیہم غلمان لہم کأنہم لؤلؤ مکنون. ویطوف علیہم غلمان, یہاں ولدان کہا سورۃ الواقعہ میں, سورۃ الانسان یعنی سورۃ الدہر میں, اور یہاں سورۃ الطور میں اللہ رب العالمین نے غلمان کا لفظ استعمال کیا. غلمان غلام کی جمع ہے, غلمان غلام کی جمع ہے. یہ بات ہمیں اچھی طرح معلوم ہونا چاہیے کہ اہل عرب کے ہاں, جیسے کہ یعنی شیخ شنقیطی رحمہ اللہ نے کہا کہ اہل اللغہ اہل عرب کے ہاں غلام کبھی کبھی جو ہے یعنی غلام کے لیے کہتے ہیں, یعنی غلام کس معنی میں, العبد کے معنی میں, جو کسی کا غلام جو کسی نے خریدا ہو, جو کسی کے ماتحت ہو, اس کے لیے بھی غلام کا لفظ استعمال کرتے ہیں. کبھی کبھار غلام اس کو کہتے ہیں بچے کے لیے جو ابھی بالغ نہیں ہوا ہے, اور کبھی کبھار جو ہے یعنی ایک بڑا انسان جیسے 40 سال کی عمر کا ہو, 30 سال کی عمر کا ہو, 40 سال کی عمر کا ہو, اس کے لیے بھی غلام کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اس سلسلے میں شیخ شنقیطی رحمہ اللہ نے یعنی سورۃ الحجر میں
فبشرناہ بغلام علیم، سورۃ الحجر کی آیت کریمہ کی تفسیر میں یعنی انہوں نے بہت سارے اشعار بھی دور جاہلیت کے انہوں نے ذکر کیے ہیں، اور صحابہ میں سے حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ اور علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، ان کے بھی کچھ اشعار انہوں نے ذکر کیے ہیں، جو اپنے آپ کو وہ غلام کہا انہوں نے، حالانکہ وہ بڑی عمر کے تھے، 40-50 سال کی عمر کے، اور خود کو غلام کہہ رہے ہیں، یعنی بڑی عمر کے شخص کے لیے بھی غلام کا لفظ استعمال ہوتا ہے، بچے کے لیے بھی غلام کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اور قطع نظر اس کے کہ بچہ ہو کہ بڑا ہو، ایک کسی کا ماتحت، کسی کا غلام ہو، جیسے ہم اردو میں غلام کہتے ہیں، اس معنی میں بھی وہ مستعمل ہوتا ہے. لیکن یہاں پر جو ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا یطوف علیہم ولدان، جو سورۃ طور میں غلمان کا لفظ استعمال ہوا ہے، وہ کم سن بچوں کے لیے، کم سن بچے ہی مراد ہیں. ایک تو یہ لفظ خود بتا رہا ہے، ساتھ میں اس سلسلے میں جو احادیث ہیں وہ بھی اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ اس سے مراد جو ہے چھوٹے بچے ہی ہیں. لیکن وہ چھوٹے بچے کون مراد ہیں؟ کیا وہ بچے ہوں گے جو اللہ رب العالمین مستقل ایک مخلوق پیدا کرے گا جنت میں، یا کون بچے ہوں گے؟ یا اس دنیا کے وہ بچے ہوں گے، اس دنیا کے بچے ہوں گے مسلمان بچے جو کم سن تھے اور اسی وقت ان کا انتقال ہو گیا، یا کفار کے اولاد ہوں گے جو چھوٹی عمر میں انتقال کر گئے، ان کے لیے جو ہے اللہ رب العالمین بطور خادم جنت میں رکھے گا، اس سے مراد کون ہیں؟ متعدد احادیث ملتی ہیں. میں تفصیل میں جائے بغیر نقطہ نقطہ کر کے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ اس میں بہت تفصیلی کلام ہے کہ کیا تفصیلی کلام ہے، یعنی جو کفار کی جو اولاد ہیں کیا وہ حتمی طور پر جہنمی ہیں ان کے ماں باپ کی طرح، حالت کفر میں ان کے ماں باپ مرے ہیں تو وہ بھی جہنم میں جائیں گے، یا چونکہ وہ مکلف نہیں تھے تو ان کے لیے جنت ہے، یا جنت ہے تو کیا وہ پھر بڑی عمر کے ہو کر کے جنت میں جائیں گے جیسے عام جنتی ہوں گے، یا وہ کم سن ہی ہوں گے اور اہل جنت کے خادم بن کر کے رہیں گے، یا کیا اس میں تفصیل ہے؟ اس میں بہت تفصیلی کلام ہے، وہ مستقل ایک موضوع کے تحت گفتگو کرنا پڑے گا اس موضوع کو، اس بات کو لے کر کے. میں آپ کو صرف یہاں اس یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یطوف علیہم ولدان مخلدون سے مراد، ولدان سے مراد کون ہیں؟ کیا وہی بچے ہیں؟ اس سلسلے میں پہلی بات میں جو آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ مسلمان جو بچے ہیں وہ جنت میں جائیں گے، اس سلسلے میں تو متعدد احادیث ہیں، حالانکہ ابن القیم نے کہا رحمہ اللہ کہ یہ تو عمومی بات ہے، فرد فرد کو جب ایک بڑی عمر کا آدمی ہے اس کا انتقال ہو جاتا ہے، جب ہم اسی کو نہیں بولتے ہیں کہ بھئی یہ تو جنتی ہی ہے، خاص کر کے نہیں بول سکتے نا، تو کسی بچے کو خاص کر کے کیسے بول سکتے ہیں؟ ایک عمومی بات، امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے الجامع الصحیح کی کتاب الجنائز میں ایک بات دیگرے دو الگ الگ باب قائم کی ہیں، یعنی ماقیل فی اولاد المسلمین، اس کے بعد باب ماقیل فی اولاد المشرکین. تو جو مسلمان بچوں کی جو بات ہے اس سلسلے میں جو احادیث لائے ہیں وہ اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ وہ جنت میں جائیں گے، لیکن جو کفار کی جو اولاد ہے اس سلسلے میں کیا موقف ہونا چاہیے؟ متعدد باتیں ہیں، لیکن امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے الجامع الصحیح میں ان کی شروط پر جو احادیث ہیں وہی لائے ہیں، اور اس کو رکھ کر کے آپ نے جو فیصلہ کیا ہے وہ بہت ہی محتاط ہے، احوط یہی ہے، احتیاط یہی ہے کہ اس سلسلے میں ہم اللہ کے حوالے کر دیں کہ اللہ رب العالمین رتی برابر بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے، ان کے حق میں جو بہتر فیصلہ ہوگا وہ رب العالمین فرمائیں گے. اس سلسلے میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے پوچھا گیا کہ جو کفار کی جو اولاد ہیں ان کے بارے میں کیا موقف ہے؟ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات پوچھی گئی کہ جو کفار کے اولاد ہیں، اس سلسلے میں کئی احادیث ہیں، آپ سے پوچھا گیا کہ کیا بات ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اذ خلقہم اعلم بما کانوا عاملین. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، جب اللہ نے انہیں پیدا کیا ہے تو اللہ بہتر جانتے ہیں کہ وہ آگے کیا کریں گے، کیا عمل کر سکتے ہیں، کون سا عمل ہو سکتا ہے ان کا، کیا وہ جنت کو لے کے جانے والا عمل ہے یا وہ جہنم کو لے کے جانے والا عمل ہے. اس لیے کہ ایک مسلمان بچہ بھی ہو سکتا ہے بچپن میں اس کا انتقال ہو گیا، اللہ بہتر جانتے ہیں کہ بڑا ہو کے وہ کیا کرنے والا ہے. آپ سورۃ الکہف میں دیکھیے، خضر علیہ السلام نے ایک بچے کو مار دیا نا، فانطلقا حتى اذا لقي غلاما فقتله قال اقتلت نفسا زكيه زكيه بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ خود خضر علیہ السلام نے کہا کہ اس بچے کے ماں باپ کیا تھے، کافر تھے کہ مسلمان تھے. اس بچے کے ماں باپ مسلمان تھے، لیکن دیکھو اس سلسلے میں کیا بات کہی گئی اس بچے کے حق میں. تو کہنے کا مقصود یہ ہے کہ بچے ہیں، لیکن اس سلسلے میں جب خاص کر جب کفار کے اولاد کی بات آتی ہے تو یہ جو طریقہ، یہ جو حدیث مبارکہ جو میں نے آپ کو پڑھ کر ابھی سنائی ہے، یہ سب سے احوط ہے، احتیاط اسی میں ہے.
اسی لیے شیخ ابن باز نے کہا رحمہ اللہ، جب کفار کی جو اولاد ہے اس دنیا کے اعتبار سے ان کے حق میں کیا برتاؤ کیا جائے گا؟ وہی برتاؤ کیا جائے گا جو کافروں کے حق میں کیا جاتا ہے، نہ ان کی جنازے کی نماز پڑھی جائے گی، نہ انہیں غسل دیا جائے گا، نہ ان کی جو مسلمانوں کے قبرستان میں انہیں دفن کیا جائے گا، نہ ان کے لیے استغفار والی جو بات ہوگی وہ ہوگی ان کے حق میں. بات واضح ہوگی آپ کو؟ اس دنیا کے اعتبار سے ہم اسی کے مکلف ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ بہرحال بچہ ہے غیر مسلمین کا ہی صحیح، لیکن بچہ ہے اس کے لیے وہ جنت ہی جائے گا، اب اس کے لیے جنازے کی نماز پڑھی جائے گی، کم از کم ہمارے جو اختیارات میں ہیں ایسا نہیں ہوگا. جو وہ جس کے وہ تابع ہے وہی برتاؤ ان کے ساتھ اس دنیا کے معاملے میں ہوگا. رہا مسئلہ آخرت کا جو معاملہ ہے، اس سلسلے میں جو احادیث ہمیں ملتی ہیں، مثلا دیکھو یعنی ایک حدیث مبارکہ ہے جو مسند ابی داؤد 43 ہے نا، اس میں ہے، اور المعجم الاوسط امام طبرانی کی رحمہ اللہ اس میں بھی حدیث مبارکہ ہے، اور دیگر کچھ احادیث کی کتابوں میں بھی یہ حدیث موجود ہیں. شیخ البانی رحمہ اللہ نے کافی تفصیلی طور پر اس کا دراسہ کیا سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں، اور اس حدیث پر آپ نے حسن کا حکم لگائے ہیں. ذاتی طور پر مجھے ابھی تک اس بات پر شرح صدر نہیں ہوا ہے اس حدیث کے صحت سے متعلق جو میں نے پڑھا ہے، مجھے اپنے ذاتی طور پر دوبارہ مجھے اور تیسری مرتبہ مجھے پڑھنا چاہیے، ورنہ جو ہے مطلب فی نفسی ہی مجھے تمانینت نہیں ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے. یہ جو حدیث مبارکہ جو میں آپ کو یعنی مسند ابی داؤد 43 سے پڑھ کر کے سنا رہا ہوں، وہ تو سندن ضعیف ہے، فی نفسی اس سند کی میں بات کر رہا ہوں، اس میں یزید ابن ابان الرقاشی ہیں، وہ تو ضعیف ہیں، تابعی ہیں، انس بن مالک کے شاگرد رضی اللہ عنہ، لیکن شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کے جو شواہد ذکر کیے ہیں آپ پڑھ کر کے دیکھیں، سلسلہ الاحادیث صحیحہ کی جلد نمبر 3 میں صفحہ نمبر غالباً 418 لگ بھگ دیکھ لیجئے آس پاس، تو اس میں آپ نے تفصیل کلام کیا ہے، مجھے ذاتی طور پر اس پر اطمینان نہیں ہے. تو شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو حسن قرار دیا. حدیث کیا ہے کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ جو ہے یعنی یہ جو اولاد وہ بچے جو یعنی بچپن میں ان کا انتقال ہو چکا ہو اور کفار کے اولاد ہیں، ان کے سلسلے میں کیا بات ہے؟ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لم تکن لہم سیئات، ان کے ان بچوں کے کوئی ایسے گناہ بھی نہیں ہیں کہ فیعاقبوا بها، جس سے جو ہے مطلب انہیں سزا دی جائے، انہیں جہنم میں ڈالا جائے، فیکون من اہل النار، کہ نتیجے میں وہ اہل جہنم میں سے ہو جائیں، ایسے گناہ بھی نہیں ہیں کہ انہیں جہنم میں ڈالا جائے، اور ساتھ میں ایسا بھی ہے کہ ولم تکن لہم حسنات، ان کے پاس ایسی نیکیاں بھی نہیں ہیں کہ فیجازو بها، کہ انہیں اس کی جزا دی جائے اور جو ہے اس کا اچھا بدلہ دیا جائے، فیکون من ملوک اہل الجنہ، کہ وہ اہل جنت میں سے ہو جائیں، ایسا بھی نہیں ہے. کہا کہ ہم خدم اہل الجنہ، وہ اہل جنت کے خادم ہوں گے. وہ یہ اس حدیث مبارکہ پر شیخ البانی رحمہ اللہ نے حسن کا حکم لگائے ہیں سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں بھی، اور جو ابن ابی عاصم رحمہ اللہ کے جو السنہ پر جو آپ نے تخریج کا کام کیا ہے نا، ظلال الجنہ، اس میں بھی بہت تفصیلی طور پر دو الگ الگ باب قائم کیے ہیں ابن ابی عاصم نے السنہ میں رحمہ اللہ. شیخ البانی رحمہ اللہ نے سارے احادیث کا دراسہ کرنے کے بعد آپ نے یہی بات کہی ہے کہ جو ہے اس سے یہی لازم آتا ہے کہ کفار کے اولاد بھی جنت میں ہوگی، یہی بات کہی شیخ البانی نے رحمہ اللہ. یہ جو موقف ہے موقف ایک موقف ہے جسے ابن تیمیہ اور ابن قیم نے اختیار کیا ہے، اور شیخ ابن باز نے بھی یہی موقف اختیار کیا ہے، اور بیشتر اہل علم نے اسی موقف کو اختیار کی ہیں. ایک تو وہ موقف ہے جو امام بخاری کا ہے رحمہ اللہ، وہ تو سب سے احوط ہے کہ اس معاملے میں جو ہے کسی طرح کی گفتگو نہ کی جائے، اللہ رب العالمین بہتر جانتے جو ان کے حق میں فیصلہ ہوگا. لیکن اس سے زائد بات ایک حدیث مبارکہ ہے، اس پر بھی بعض اہل علم نے کلام کیا ہے، لیکن شیخ البانی نے بھی صحیح قرار دیا ہے. شیخ شعیب ارناؤت نے ان کے ساتھ جو لجنہ نے کام کیا ہے مسند احمد کے حدیث مبارکہ ہے، انہوں نے بھی اس پر جو حسن کا حکم لگائے ہیں. ایک صحابی رسول ہیں اسود ابن سریع رضی اللہ عنہ، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت کے اواخر میں ان کا انتقال ہوا، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اربعۃ یوم القیامہ، یعنی مقصود یہ ہے کہ چار طرح کے لوگ ایسے ہوں گے جو قیامت کے دن اللہ رب العالمین سے یعنی جنت سے متعلق گویا کہ گفتگو کریں گے وہ کہ ہمارا کیا معاملہ ہوگا. ان میں سے ایک وہ آدمی ہوگا رجل اسم لم يسمع شيئا، ایک وہ شخص ہے جو کہ بالکل ہے نا بہرا ہوگا، اور وہ بہرا جو ہوتا ہے وہ ناطق بھی نہیں ہوتا ہے، گفتگو بھی نہیں کر سکتا ہے وہ، تو کہا کہ اے اللہ میں تو کچھ سنا ہی نہیں کہ کیا بات ہے. ایک وہ شخص ہوگا جو یعنی رجل احمق، احمق سے مراد بے وقوف، جیسے ہمارے پاس بے وقوف وہ معنی میں نہیں، یعنی کمزور عقل والا جس کی عقل میں توازن نہیں ہے، ایک پاگل اور مجنون قسم کا آدمی. ایک تیسرا وہ شخص ہوگا رجل حرم، جو ایسا بالکل جو ہے بوڑھا ہے کہ بہرحال وہ سمجھنے کی صلاحیت ہی کھو بیٹھا ہے وہ.
اور ایک چوتھا وہ شخص ہے رجل مات فی فترت، یعنی دو نبیوں کے دوران کا وہ وقت ہے جب ایک نبی کی تعلیمات پوری طرح تقریباً یعنی مٹ چکی ہوں، اس معنی میں کہ کوئی قابل کوئی عمل کرنے والا نہیں ہے، کوئی بتانے والا نہیں ہے، اور ابھی تک کوئی نبی بھی نہیں آئے ہیں جو آ کر کے آپ کو بتائے ہوں. تو ایسے میں ایسے شخص، اور آج بھی دنیا کے ایسے بہت سارے لوگ ہو سکتے ہیں جہاں کسی نے پہنچا نہیں ہے. شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ غالباً کہتے ہیں، واللہ اعلم، میں نے بہت پہلے پڑھا تھا اور نسبت دینے میں تھوڑا مجھے تردد ہو رہا ہے، میں مراجعہ نہیں کر سکا میں، کہ جو ہی مطلب اس دور میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ابھی کوئی اہل فترہ میں سے بھی ہوں، یعنی نبی کی تعلیمات نہ پہنچے ہوں. آج میڈیا کا دور ہے اور جو ہے سوشل میڈیا کا دور ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، یعنی مطلب کہاں کہاں تک باتیں پہنچ چکی ہیں، بات واضح ہوگی آپ کو. خیر بہرحال، تو یہ ہم اس کے مکلف نہیں ہیں، کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، ہم کسی کو اس وقت تک عذاب نہیں دیں گے جب تک کہ ہماری طرف سے بات ان تک نہ پہنچ جائے. یہ جو آیت کریمہ کا معنی مفہوم ہے، اس تناظر میں ان بچوں کے معاملے میں کیا موقف ہوگا؟ کیا وہ بچے اسی زمرے میں آئیں گے کہ بھائی ان تک تو بات پہنچی نہیں ہے، ان کا پھر انہیں عقل نہیں دی گئی تھی، ابھی تک انہیں جو ہے مکلف نہیں بنایا گیا، ان پر ان کے سامنے باتیں نہیں آئی ہیں، تو کیا وہ ان کے ماں باپ کے تابع جہنم میں جائیں گے یا پھر وہ جنت میں جائیں گے؟ اس معاملے میں اذ خلقہم اللہ اذ خلقہم اعلم بما کانوا عاملین، وہ آگے کیا کریں گے وہ اللہ ہی بہتر جانتے ہیں ان کے معاملے میں. بات اچھی طرح واضح ہوگی آپ کو. تو یہاں ولدان سے مراد کون ہیں، یہی بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا. علی بن ابی طالب اور حسن بصری، بھلے ہی ان کے اقوال سند سے نہیں ملتے ہیں، لیکن ابو اسحاق الثعلبی نے اپنی تفسیر میں ان کے بھی اقوال ذکر کیے ہیں کہ اس سے مراد وہی بچے ہوں گے جو دنیا میں تھے. لیکن عبداللہ بن عباس کا ایک قول ملتا ہے جسے جو ہے یعنی حافظ جلال الدین اسیوطی نے ابو بکر ابن مردوی رحمہ اللہ، جو اصفہان کی عظیم شخصیت ہیں، ان کی تفسیر سننے میں آیا ہے کہ جو ہے کچھ حصے اس کے مطبوع ہیں، میں تو ابھی تک دیکھا نہیں، لیکن ابن کثیر تو بہت حوالہ دیتے ہیں اس کا رحمہ اللہ، پانچویں صدی ہجری کے ہیں اور بہت بڑی شخصیت ہے ابو بکر ابن مردوی رحمہ اللہ. ان کے حوالے سے انہوں نے لکھا ہے کہ جو ہے یعنی اس سے مراد عبداللہ بن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما کہ خلقہم اللہ فی الجنہ، یہ وہ بچے ہوں گے جن کو اللہ نے جنت میں پیدا، اللہ جنت میں پیدا کرے گا ان کو. کما خلقہم الحور العین، جس طرح سے اللہ رب العالمین، کما خلق الحور العین، جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے حور عین کو پیدا کیا ہے ویسے ان کو پیدا کرے گا. واللہ اعلم، یعنی ان احادیث کے تناظر میں یہ قول یعنی مطلب زیادہ واضح نہیں لگتا ہے، اس لیے کہ جو ہے یعنی ایک تو یہ ایک غیر مستند قول ہے، کوئی سند نہیں ہے اس کی، بات واضح ہوگی آپ کو. اور یہ جو اقوال میں احادیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں، یہ بالکل اس کے مقابل بھی ہے. بہرحال، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یطوف علیہم ولدان، جو بچے ان کے ارد گرد گھومتے ہوں گے خدمت کے لیے جو ہے 24 گھنٹے، میں یہاں کے حساب سے کہہ رہا ہوں، وہ جو زندگی ہے نہ اس میں گھنٹوں کی بات ہے. بہرحال، تو ہمہ وقت کہہ سکتے ہیں 24 گھنٹے کے بجائے، 24 گھنٹے ہماری دنیا کے لیے ہمہ وقت، یہ زیادہ بہتر تعبیر رہے گی، ہمہ وقت ان کے لیے جو ہے مصروف عمل رہیں گے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یطوف علیہم ولدان، اور ان کی جو صفت بتائی، کہا کہ مخلدون. مخلدون اس کا معنی کیا ہے؟ یعنی اہل عرب، جیسے کہ جو معروف نحوی ہیں یحیٰ بن زیاد الفراء، ابو زکریہ الفراء، 207 ہجری سنہ وفات ہے، اور بصرہ کے علماء میں سے ہیں، فقی بھی تھے وہ، اعتزالی فکر سے متاثر بھی تھے. بہرحال، تو ان کی جو کتاب ہے معانی القرآن مطبوع ہے، میرے پاس پی ڈی ایف شکل میں ہے، اس میں انہوں نے لکھا کہ جو ہے مخلد، اہل عرب کہتے ہیں مخلد اس شخص کو کہتے ہیں جو عمر میں تو بڑا ہو چکا ہے، اذا کبیر، عمر میں تو بڑا ہو چکا ہے، ولم یشمت، الشمت کہتے ہیں الخلتا، الشمت عربی زبان میں کہتے ہیں الخلتا، یعنی ایک انسان عمر میں تو بڑا ہو چکا ہے لیکن ابھی اس کے جو بال ہیں کالے ہی ہیں، کچھ بھی سفید نہیں ہوئے ہیں، یعنی سفید بال کالے بال سے ملے ہوئے نہیں ہیں کہ جس سے لگے کہ ہاں آدمی تھوڑی بڑی عمر کا ہو چکا ہے، 40 سال کا ہو چکا ہے. یہ بتانا مقصود ہے. جب ایسا نہیں ہوتا ہے تو اس شخص کو کیا کہتے تھے؟ مخلد. بالکل جیسے بچپنا تھا اس کا، جیسے 20 سال کی عمر کا تھا، آج بھی ایسی ہی ہے، بھلے ہی 40 سال ہو چکے ہیں اس کی عمر. ہم بھی معاشرے میں دیکھتے ہیں نا، بعض لوگ 40 سال 45 سال کے ہو جاتے ہیں لیکن ان کے بال بالکل کالے ہی رہتے ہیں فطری طور پر بھی. ایسے بہت کم لوگ ہوتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں کم عمری میں ان کے بال تھوڑے سفید ہو جاتے ہیں. تو جس کے بال سفید نہیں ہوتے ہیں تو اہل عرب کیا کرتے تھے؟ اس کو مخلد، یہ بتانا مقصود ہے. تو یہاں پر مخلد سے مراد کیا ہے؟ جیسے کہ امام مجاہد کہتے ہیں رحمہ اللہ کہ یعنی مخلدون، یعنی لا یموتون، لا یموتون ولا یشیبون ولا یحرمون، یہ معنی ہی اس کے، نہ یہ کبھی بوڑھے ہوں گے، نہ ان کے بال کبھی سفید ہوں گے، نہ ان کی موت ہی آئے گی، نہ یہ بڑے ہوں گے، یہ معنی. لا یکبرون، بڑے بھی نہیں ہوں گے، یعنی یہ چھوٹے بچے ہوں گے تو چھوٹے ہی ہوں گے، اسی عمر کے ہوں گے اور ہمیشہ ایسے ہی رہیں گے.
यानी दुनिया के एतबार से बच्चे छोटे हों तो बड़े प्यारे नज़र आते हैं, जैसे जैसे बड़े होते हैं वो खूबसूरती, वो जमाल, वो सफाई, वो सब धीरे धीरे उनकी ख़त्म होती जाती रहती हैं। इन बच्चों का मामला ऐसा ही होगा क्या? कहा कि नहीं, मुखल्लदून, वो हमेशा ऐसे ही रहेंगे। सईद इब्न जुबैर वगैरह से कुछ अकवाल मिलते हैं रहमतुल्लाह, कहा कि मुकर्रतून अलकुर्त, जो कान में बालियाँ डालते हैं ना, अहले अरब जो है, मतलब जो है उनका एक मिजाज था यमनी एतबार, यमन वगैरह के, कि छोटे बच्चों को जो है मतलब वो बालियाँ पहनाते थे। कहा कि मुकर्रतून यानी मुखल्लदून से मुराद मुकर्रतून। इब्न अब्बास से एक कौल मिलता है रज़ियल्लाहु अन्हुमा कि जो इससे मुराद मुनअमून, यानी हमेशा वो नेमतों में रहेंगे वो बच्चे भी। लेकिन इब्न जरीर तबरी ने कहा है रहमतुल्लाह, वो अहादीस व आसार और जो है ख़ुद लुगत के एतबार से भी कहा कि मुखल्लदून से मुराद इमाम मुजाहिद का जो कौल है वही सबसे ज़्यादा दुरुस्त है, वो ये है यानी ला यमूतून वला यकबुरून वला यहरमून और जो वला शिबून यानी ला यतगय्यरून, ऐसा नहीं होगा कि एक हालत से दूसरी हालत में वो जो है मतलब तगय्युर आ जाएगा, ऐसा नहीं, बिल्कुल उसी हालत में रहेंगे। मैं अपनी बात को ख़त्म करने से पहले एक बात आखिर में बड़ी अहम बात है वो कहना चाहता हूँ, जो जिससे दिल काफ़ी मुतमईन हो जाता है, खुश हो जाता है और सुरूर में इज़ाफ़ा हो जाता है। अल्लाह जज़ाए खैर दे शेख इब्न उसैमीन को रहमतुल्लाह, अल्लाह उन्हें अहले जन्नत में से बनाए, अल्लाह उन्हें आला अलीन में जगह अता फ़रमाए। बड़ी उम्दा बात कही आपने, कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फ़रमाया कि यतूफ़ अलैहिम विल्दान मुखल्लदून, ये जो विल्दान मुखल्लदून है कि उनके जो असाबिकून के इर्द गिर्द ऐसे बच्चे जो है आमद रफ्त करेंगे, ऐसे बच्चे घूमते रहेंगे, उनकी खिदमत पर मामूर रहेंगे, जो कि विल्दान होंगे, छोटे बच्चे होंगे, और मुखल्लदून हमेशा छोटे ही रहेंगे। वो कैसे होंगे? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह तूर में बयान फरमाया, व यतूफ़ अलैहिम गिलमानुन लहुम कअन्नहुम लुलु मकनून, गोया कि वो मोती हैं जो कि छुपे हुए मोती हैं। जिस तरह से बड़ी और कीमती नफीस चीज़ों को छुपा करके रखा जाता है, आम चीज़ों को आदमी कहीं भी डाल देता है, घर के बाहर भी रख देता है कुछ चीज़ों को आदमी, अपनी ज़रूरी चीज़ों को, अपनी अपनी असल चीज़ों को घर के बाहर भी रख देते हैं, लेकिन नफीस चीज़ों को, उम्दा चीज़ों को, कीमती चीज़ों को कहाँ रखते हैं? छुपा करके रखते हैं। तो कहा कि लुलु मकनून, यानी इनकी इनकी नफासत, इनकी उमदगी, इनकी इनका हुस्न बताना मकसूद है। एक और जगह पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा सूरह अद-दहर में, वयतूफ़ अलैहिम विल्दान मुखल्लदून, उसके बाद क्या कहा, इदा रईतहुम हसीबतहुम लुलुअम मंसूरा, जब तुम उनको देखोगे तो कैसा लगेगा, बिखरे हुए मोती हैं। यानी बिखरे हुए मोती किस माने में, जिस तरह से मोती बिखर जाए तो जो हुस्न जमाल, जो खूबसूरती जो लगती है उसके तवस्सुह में, कहा कि बच्चे भी ऐसे इधर उधर इतनी बड़ी मकदार में होंगे और सब में जमाल, हुस्न, सफाई, सब कुछ बेहतरीन खूबियाँ रहेंगी। शेख इब्न उसैमीन ने कहा रहमतुल्लाह, ये किस किस मकसद से वहाँ पर रहेंगे, किस मकसद से रहेंगे, खिदमत पर, सुभान अल्लाह, खिदमत पर रहेंगे। जब जन्नत में खिदमत करने वालों का ये हुस्न और ये जमाल और ये रहना ही होगी, तो जिनके लिए खिदमत कर रहे होंगे उनका जमाल कैसे होगा, वो किस तरह से उमदगी के साथ होंगे, सुभान अल्लाह अज़ीम। बात वाजे होगी आपको, यानी जिनकी खिदमत कर रहे होंगे इंशाअल्लाह मैं और आप बिइज़्निल्लाहि तआला, फिर अहले जन्नत का मामला कैसा होगा, हमारे लिबास, हमारा रहन सहन, हमारा उठना बैठना, हमारी ग़िज़ाएँ, हमारे साथ जो इकराम और एज़ाज़ का मामला कैसा होगा। बात वाजे हो गई, इदा रईतहुम हसीबतहुम लुलुअम मंसूरा, जब जो खिदमत करने वालों का यह हाल होगा तो फिर जो मखदूम हैं, जिनकी खिदमत की जा रही है, उनका हाल क्या होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन शेख इब्न उसैमीन को जन्नत का मखदूम बनाए और अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको जो है बेहतर से बेहतर उनके साथ सलूक फरमाए। तो ये बड़ी उम्दा बात आपने कही, मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। और ये जो यतूफ़ अलैहिम विल्दान मुखल्लदून, फिर क्या चीज़ें लेकर के ये अहले जन्नत के आसपास होंगे, वो इंशाल्लाह आने वाली आयत में हम पढ़ेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी इस नशिस्त को, हमारे असातिज़ा, हमारे वालिदैन और हमारे कुल मुआविनीन, हमारे मुशाहिदीन, हमारे अहले खाना और हमारे लिए ज़खीरा आखरत बनाए, हमारे हसनात में, मीज़ान हसनात में अल्लाह ताला इसको रखे। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।